अस्सलामु अलैकुम। ये वाक़या मौला अली और मौला अब्बास की। हज़रत मौला अली ने मौला अब्बास पर हमला क्यों किया, यहाँ तक मौला अब्बास की बाजू भी ज़ख्मी हो गई थी। पूरा वाक़या सुनने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। 13 साल का बच्चा तुझे ये सदा देता है, अजनबी सामने आ पेड़ों को क्यों हिलाता है। नाम है अब्बास, मेरा हूँ अली का बेटा, जो जंग में दर खैबर उखाड़ देता है। जब मौला गाजी अब्बास की उम्र 13 साल थी तो मौला अली बीबी उल मोमिनीन के पास बैठे थे। तो मौला अली ने फरमाया, ऐ उल मोमिनीन, हमारा बेटा अब्बास अब 13 साल का हो गया है। मेरे पास जो भी गुण थी मैंने अपने बेटे अब्बास को सिखा दिए हैं। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उसकी तरबियत की है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसको सब कुछ सिखा दिया है। अब क्यों नहीं अब्बास का इम्तिहान लिया जाए। बीबी उम्मुल बनीन ने अर्ज़ किया, ऐ मेरे सरताज, ज़रूर लिया जाए। मुझे अपनी कोख और आपके खून पर पूरा नाज है। मुझे फ़क्र है, अब्बास की रगों में हज़रत मौला अली का खून है। मुझे अपनी वफ़ा पर नाज है। फिर हज़रत मौला अली ने हज़रत मौला अब्बास को बुलवाया। मौला गाजी अब्बास कभी भी मौला अली के सामने आते या इमाम हसन के सामने या इमाम हुसैन के सामने आते थे तो अपने हाथों को बांधकर सर और निगाहें नीचे करके फरमाते थे, मौला हुक्म फरमाए। हज़रत मौला अली ने फरमाया, मेरे बेटे अब्बास, तुम्हारा इम्तिहान है, आप मेरे शेर बेटे हो। मौला गाजी अब्बास ने अर्ज़ किया, बाबा ये आपका इज़्ज़त अफजाई है, आप हुक्म फरमाए। हज़रत मौला अली ने फरमाया, तुम्हारा इम्तिहान है वो जो हमारा बाग है, तुम वहाँ जाओ, अभी से पूरी रात सुबह तक पहरा दो, और मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि पहरे के दौरान कोई भी आए उसे तुम ख़त्म कर देना। हज़रत मौला गाजी अब्बास ने फरमाया, जो हुक्म बाबा। फिर मौला अब्बास ने माँ की दुआ ली, बाबा के हाथों का बोसा लिया, बाबा से जुल्फ़िकार लिए और बाग की तरफ चल पड़े। अब मौला अब्बास बाग के पहरे पे आ गए। कभी इधर तो कभी उधर बाग का पहरा देते रहे। लिखने वाले ने लिखा है, हवा थम थम के चल रही थी, जिन्नात ने अपना रास्ता बदल दिया, चरिंद्र परिंद्र भी हट गए, इंसान तो पीछे था ही मगर ये सब भी रुक गए। जिन्होंने आपस में कहा आगे मत जाना, आगे मौला अब्बास है, परिंदे और जानवर भी कहने लगे आगे मत जाना, मौला अब्बास का सख्त पहरा है। हवा भी अपना रुख बदल रही थी। मौला अब्बास पहरे के दौरान इधर से उधर आ जा रहे थे। शाम गुजरी, रात का पहला पहर गुजरा, रात का दूसरा पहर भी गुजरा, रात का तीसरा पहर जब शुरू हो गया, अब मौला अब्बास बिल्कुल चौकन्ने हो गए। तभी हज़रत मौला गाजी अब्बास देखते हैं कि बहुत दूर से एक घोड़सवार चला आ रहा है। रात के वक्त हल्की हल्की चांद की रोशनी। फिर घोड़सवार जब थोड़े करीब आया तो देखा चेहरे पर नकाब था और बाग में दाखिल होने लगा। हज़रत गाजी अब्बास ने आवाज़ लगाई, ऐ अजनबी, आगे ना बढ़ना, इस बाग का पहरा गाजी अब्बास दे रहे हैं। और वो घोड़सवार और भी तेज़ी से बाग की तरफ बढ़ने लगता है। हज़रत मौला अब्बास ने फरमाया, ऐ अजनबी सुनो, मेरे बाबा ने मुझे इजाज़त दी है कि जो भी बाग की तरफ आए उसको ख़त्म कर देना। ऐ अजनबी, अपनी सलामती चाहते हो तो लौट जाओ, आज गाजी अब्बास का पहरा है, मेरी तलवार भी लंगी है। और वो जो अजनबी था और भी तेज़ी से बाग की तरफ चला आ रहा था, यहाँ तक कि वो बाग में दाखिल हो गया। मौला अब्बास ने फरमाया, ऐ अजनबी, खैर मना, हम बनी हासिम हैं, हम किसी पर बिना वजह तलवार नहीं उठाते, लेकिन मेरे बाबा का हुक्म है कि जो भी बाग में आए उसका कत्ल कर देना, इसलिए आखिरी बार आगाह कर रहा हूँ, वापस लौट जाओ। मगर वो अजनबी ने मौला अब्बास की बात ना मानी
اور ایک پھلدار درخت کو پکڑ کر ہلانے لگے، جس سے سارے پھل ٹوٹ کے زمین پہ گرنے لگے اور یہاں تک کہ درخت کی جڑیں بھی ہل گئی۔ مولا عباس بھی سمجھ گئے کہ یہ اجنبی بھی کوئی سپہ سالار ہے۔ حضرت غازی عباس نے فرمایا، اے شخص، میں آ رہا ہوں۔ مولا عباس نے تلوار اٹھائی، اس شخص نے بھی تلوار اٹھائی۔ دونوں کے بیچ میں بہت دیر تک تلوار بازی ہوئی۔ جب تلوار سے تلوار ٹکرا رہی تھی تو اس رات آسمانوں میں بجلی چمکنے لگی، کبھی مولا عباس کی تلوار اوپر تو کبھی اس اجنبی کی تلوار اوپر ہوتی۔ اسی طرح مولا عباس اور اس اجنبی کے بیچ میں بہت دیر مقابلہ چلتا رہا۔ اسی مقابلے کے بیچ میں اجنبی کی تلوار مولا عباس کی ہاتھوں پہ لگ گئی۔ مولا عباس کی ہاتھ میں ہلکی سی زخم ہو گئی اور پھر اجنبی نے کہا، عباس بہت بہادر ہو مگر ابھی چھوٹے ہو۔ یہ جملہ کہہ کر وہ اجنبی اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے چل جاتے ہیں۔ یہ جملہ سن کر مولا عباس بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور وہیں پر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہاں تک مولا عباس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور رونا شروع کر دیا۔ فجر کا وقت ہوا، غازی عباس نے نماز پڑھی اور پھر رونا شروع کر دیے۔ کسی نے جا کر ان کی والدہ سے بتایا کہ مولا عباس باغ میں بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ جب ماں نے سنا کہ عباس رو رہے ہیں تو ماں نے سوچا کہ آخر وجہ کیا ہو گئی جو میرا بیٹا رو رہا ہے۔ ماں دوڑی دوڑی باغ میں مولا عباس کے پاس آئیں۔ پھر ماں نے پوچھا، بیٹے کیا ہوا؟ آخر تم رو کیوں رہے ہو؟ مولا عباس نے فرمایا، امی جان کچھ نہ پوچھئے، وہ میرے ہاتھوں کو زخم نہیں دیا، میرے دل کو زخم کر گیا ہے۔ امی جان وہ میرے ہاتھوں کو زخمی نہیں کرتا، میرے سر قلم کر دیتا تو مجھے فخر ہوتی کہ مجھے کسی بہادر کے ہاتھوں میرا قتل ہوا ہے، لیکن اس نے میرے بازو پر زخم دے کر مجھے پریشان کر دیا ہے۔ اس نے مجھے بتا دیا کہ جو تمہارے بابا کے معاملات ہیں اس پہ تم پورا نہیں اتر سکتے۔ اے امی جان، میں اپنے بابا کا شیر بیٹا نہیں ہوں۔ ماں نے پوچھا، بیٹے ہوا کیا ہے؟ پھر مولا عباس نے فرمایا، ایک اجنبی آ رہا تھا، میں نے روکا، وہ نہیں رکا اور ہم دونوں میں مقابلہ ہوا مگر وہ شخص بچ کر نکل گیا۔ پھر مولا علی باغ میں تشریف لائے، آتے ہی آواز دی، عباس میرے شیر بیٹے۔ جب مولا عباس نے اپنے بابا کی آواز سنی تو اور رونا شروع کر دیا۔ مولا علی نے پوچھا، اے میرے شیر بیٹے کیا ہوا؟ حضرت مولا عباس نے فرمایا، بابا میں آپ کی امیدوں پر پورا نہ اتر سکا، بابا مجھے معاف کر دیں، بابا میں ناکام ہو گیا، بابا میں امتحان میں پاس نہ ہو سکا۔ مولا علی نے فرمایا، نہیں عباس کھڑے ہو جاؤ۔ مولا علی نے مولا عباس کو گلے سے لگایا اور فرمایا، میرے بیٹے آپ ناکام نہیں ہوئے ہیں، آپ کامیاب ہوئے ہیں۔ مولا عباس نے فرمایا، بابا وہ کیسے؟ وہ آیا بہادری سے لڑا، میں ہار گیا اور وہ چلا گیا، میں ناکام ہو گیا۔ مولا علی نے فرمایا، میرے بیٹے آپ ہارے نہیں بیٹے۔ علی نے حارث کو پچھاڑا، علی نے خیبر کو اکھاڑا، علی نے مرہب کے 2 ٹکڑے کیے، علی نے کتنے بہادروں کا قتل کیا مگر علی کی بازو کبھی لرزش میں نہیں آئی۔ عباس آپ کے وار میں اتنا دم تھا کہ علی کی بازو میں کپ کپی جاری ہو گئی۔ آپ نے جو کام 13 سالوں میں کیا ہے، میں وہ کام 50 سالوں سے کرتا آ رہا ہوں۔ پھر مولا عباس نے فرمایا، بابا وہ آپ تھے؟ مولا علی نے فرمایا، ہاں میرے بیٹے وہ میں تھا، میں تمہارا امتحان لینے آیا تھا۔ مولا عباس نے فرمایا، بابا مجھے معاف کر دینا، رات کے اندھیرے میں نے آپ کو پہچانا نہیں تو میری اتنی ہمت
کہ میں آپ پر تلوار اٹھاؤں؟ مولا علی نے فرمایا نہیں بیٹے، یہی سے تو میں رات کے تیسرے پہر کو آیا تھا تمہارا امتحان لینے، تم ہی میرے شیر بیٹے ہو۔ دوستوں، ہماری ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں بتائیں، اور ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو ایک نئے واقعہ کے ساتھ۔ خدا حافظ۔